نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد حدیث میں ہے ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو شخص اپنے آپ کو اپنے باپ کے سوا کسی اور کی طرح منسوب کرے حالانکہ وہ جانتا ہے یہ میرا باپ نہیں تو اس پر جنت حرام ہے۔ یہ جنت حرام ہونا یہ کوئی معمولی وہ نہیں ہے، سزا نہیں ہے، بہت بڑی سزا ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، یعنی دنیا بھی خراب ہو گئی، ایسے بندے کی آخرت بھی برباد ہو گئی۔ یہ کون ہے، اس میں کون آتا ہے؟ ایک تو وہ جو اپنے نام کے ساتھ ایسے لگا دیتے ہیں عثمانی، علوی وغیرہ وغیرہ، یہ نہیں کرنا چاہیے جب تک وہ واقعی عثمانی خاندان نہ ہو، علوی خاندان نہ ہو، فاروقی خاندان نہ ہو۔ ایک یہ کرتے ہیں، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا۔ دوسرا اس میں وہ ہیں جو لےپالک بچے پالتے ہیں، مطلب کسی اور کا بیٹا اس نے لے لی، کسی اور کے بیٹے اس نے لے لی۔ اب یہ جو لےپالک لیتے ہیں یہ اپنا نام لکھ دیتے ہیں اس بچے کے نام کے ساتھ، حالانکہ یہ حرام ہے۔ جس باپ کا اصل جو باپ ہے اسی کا نام لکھا جائے ولدیت میں تو جائز ہے، اس کا سرپرست لکھا جائے جائز ہے، اس کا باپ لکھنا یہ حرام ہے اور جنت حرام ہوگی۔ اس کو تباہ کر دیا آپ نے، اس بچے کو، اس کو تو پتہ نہیں بیچارے کو، آپ نے اس کی آخرت بھی خراب کر دی، اس کی دنیا بھی برباد کر دی۔ تو میری التجا ہے، درخواست ہے اللہ کے واسطے، میرے بھائی میری بہنیں، خصوصاً وہ جو بچے کسی اور سے لے لیتے ہیں، بہن سے، بھائی سے، چچا سے، تائے سے، پھوپھا سے، یا ان کے بیٹوں سے، ان کی اولاد سے بچے لے لیتے ہیں، پالتے ہیں، جن کی اولاد نہیں ہوتی، وہ اپنے نام نہ لکھیں اس بچے کے ساتھ۔ سرپرست تو لکھیں، والد نہ لکھیں، والد وہی لکھیں جس کا اصل بیٹا ہے یا بیٹی ہے۔ لے پالک پالنے والے خصوصاً ہمارے بھائی ہماری بہنیں اس کا خیال کریں، ورنہ یہ دنیا اور آخرت دونوں کی تباہی ہے۔ اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کی توفیق عطا فرمائے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔